یہ فانی دنیا جس کی قیمت اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، اس کے اعتبار سے اس کی استعدادیں اور صلاحیتیں نہیں، اس کی تو کوئی قیمت ہی نہیں اللہ کو کہ کبھی نظر کرم سے اس کو دیکھ رہی نہیں ہے، بلکہ اس پر جو اپنی صلاحیتوں کو لگاتا ہے وہ اپنے آپ کو بھی گرا دیتا ہے اور بے قیمت کر دیتا ہے۔ تو اس کو جن چیزوں سے نوازنا چاہتے ہیں تو اس کے اعتبار سے ہی اس کی تربیت ساری عالم ہوا میں اس سے پوچھ لیا الست جو ربی کو قابل بنا، پوچھ لیا اس سے کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے عرض کیا کیوں نہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ تو رب ہونے کا اقرار پہلے سے کروا لیا کہ یہ اقرار ایسا ہے کہ اس کو اگر سامنے رکھ کر اپنی زندگی گزارے گا کسی موقع پر یہ پریشان نہیں ہوگا، اس کو سامنے رکھ کر اگر اس نے اپنی زندگی گزاری تو وہ نعمتیں اس کو نصیب ہوگی جن کا یہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تو پہلے سے یہ چیز اس کے اندر وطیت رکھ لی ہے، اس کے اندر اپنی ربوبیت کا اقرار کبھی ہر آدمی کے اندر، جب اس روح اور جسم ماں کے پیٹ میں جمع ہو گئی اور اس دنیا میں آنے کا وقت آیا تو اس موقع پر بھی اگر ان دونوں کو روح اور جسم کو ملا کے جب دنیا میں آیا ہے مرتب بن کر، اس کی پیدائش بھی اسی فطرت پر کی جو اس کی ضرورت ہے، اس کی ساخت اور بناوٹ اور اس کا سانچا ہی ایسا ہے کہ اس کے علاوہ یہ چل ہی نہیں سکتا۔ کل مولود یولد علی الفطرہ فأبواه يعبدانه او ينصرانه او ينجسانه او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا کیا ہے، چاہے کسی کے گھر میں بھی پیدا ہو رہا ہے، مسلم کے گھر میں ہے یا غیر کے گھر میں ہے، اس کے اندر اللہ پاک نے حق کے قبول کرنے کی استعداد رکھی ہے، کیونکہ حق کا قبول کرنا اس کی ایک سب سے بڑی اور بنیادی ضرورت ہے کہ حق کو یہ قبول کر لے اور پھر اپنی ساری صلاحیتوں کو اس پر خرچ کرے۔ تو لہذا دنیا میں آیا اسی اعتبار سے، اور آگے جب بولنا شروع کرتا ہے تو سب سے پہلا جو لفظ بولتا ہے یہ با کا حرف بولتا ہے، با با یہ کرتا ہے، تو اس میں فرماتے ہیں کہ یہ جو آدمی اروا میں اس نے بلا بولا تھا، بلا کا پہلا حرف با ہے، اس با کی حفاظت ابھی تک اللہ پاک نے اس کی زبان پر فرمائی، کیونکہ مسئلہ اس کا بڑا عام ہے، قوتیں اور استعدادیں اور نعمتیں جو اللہ پاک نے اس کو عطا فرمائی ہیں وہ اسی ہی کے بیکار کیے۔ فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں ایسے ہی بیکار پیدا کر دیا گیا، اور یہ سمجھتے ہو کہ تم نے ہمارے پاس واپس لوٹ کر نہیں آنا؟ یہ دونوں سمجھ غلط ہے، بیکار پیدا نہیں کیا، بہت بڑے مقصد کے لیے پیدا، اور یہ بات نہیں کہ واپس لوٹ کر نہیں جانا، جس خالق اور مالک نے پیدا کیا ہے اس کے پاس ہم سب نے واپس لوٹ کر جانا۔ تو بیکار نہیں ہے، بہت بڑے مقصد کے لیے ہے، تو جو مقصد دیا ہے اسی کے مطابق اس کو پیدا کیا ہے۔ آگے پورے عالم کا نظام وہ اس کی راہبری اور رہنمائی کرتا ہے اس کے مقصد کی طرف،
جب اس کو شعور اور سمجھ نصیب ہوئی تو اپنے شعور کو صحیح استعمال اگر یہ کرتا ہے تو ہر چیز اس کو اس بات کی دعوت دے رہی ہے کہ تیرا خالق اور مالک صرف ایک اکیلے اللہ ہے، ان کے ساتھ کوئی شریک نہیں۔ ہر گیائی کے الضمیر ہوئے وحدہ لا شریک لہ گویا کہ جو گھاس کی زمین سے اگ رہا ہے وہ انسان کو دعوت دے رہا ہے کہ تیرا خالق اور مالک صرف ایک اکیلے اللہ ہے، کہ اس کی طرف یہ رجوع کرے، کہیں چیزوں میں اٹک نہ جائے، سورج کو دیکھ کر سورج میں نہ اٹک جائے۔ سورج اس بات کے لیے ہے کہ اس کے خالق اور مالک کو پہچان لے، باقی یہ دنیاوی منافع سے اس کو روشنی کا حاصل ہونا، اس کی حرارت کا حاصل ہونا اور فوائد سے حاصل ہونا وہ ایک الگ چیز ہے۔ اصل مقصد آخرت کی طرف اس کی رجوع۔ بعض سوالات کیے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، چاندوں کا چھوٹا بڑا ہونا چاند کا، اس کے بارے میں آپ سے سوال کرتے ہیں۔ اب اس کا جاننا ان کے لیے کوئی اتنا ضروری نہیں ہے جتنا اس سے مقصود کہ اپنے اوقات کو پہچان کر عبادت کو اپنے وقت پر کر لیں۔ اور ما کل یہ مواقع تو للناس والحج، یہ تو لوگوں کے وقت کے لیے ہے، اور حج کا وقت انہیں معلوم ہو جائے تاکہ یہ عبادت اپنی صحیح کرے۔ بڑا کیوں ہوتا ہے، چھوٹا کیوں ہوتا ہے، یہ معلومات اس کی وہ فائدہ دینے والی نہیں۔ اصل تو یہ ہے کہ جس غرض کے لیے پہاڑ پیدا کیے، اب یہ پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، وہ اس ادون کہانی کی بات کہ اتنے مضبوط مخلوق کے کیا کیا اس کے اندر ہے۔ اب یہ چیزیں کوئی ان کو فائدہ دینے والی نہیں، چاہے ساری معدنیات کو اندر سے نکال دیں، بلکہ ان کے سامنے یہ ہو کہ ایک دن آئے گا کہ یہ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اٹھتے پھریں گے۔ یہ حقیقت اس دن کی اس کے سامنے آئے تو میں بتاؤں گی۔ تو ان سوالات کے ذریعے سے بھی متوجہ کر رہے ہیں اپنے مقصد کی طرف، یہ دنیا کی چیزیں جو نظر آ رہی ہیں ایک مقصد کے لیے، ان کے اندر اللہ پاک نے آیات اور نشانیاں رکھی ہیں ان لوگوں کے لیے جو فکر کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی ذات عالی پر ایمان لاتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے جو اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ یہ ساری کائنات ان کے لیے ایک نشانی ہے کہ اپنے مقصد کی طرف آؤں۔ اتنا بڑا نظام ایک بہت بڑے مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے تاکہ یہ اپنے مقصد سے غافل نہ ہو۔ ہر چیز اس کے سبق کا اور اس کی عبرت کا ذریعہ ہے، ہر چیز سے اس کو سبق مل سکتا ہے۔ حضرت مدثر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے، ایک آدمی اپنے بیل دو بیلوں سے کام لے رہا تھا، تو اب ان دو بیلوں میں سے ایک بیل کام کرتے کرتے کھڑا ہو گیا اور دوسرا اپنا کام کر رہا ہے۔ اب عبرت حاصل کرنے والا، نصیحت حاصل کرنے والا، رہنمائی حاصل کرنے والا یہاں سے بھی رہنمائی لے لے۔ شیخ اللہ والے فرماتے ہیں، جب بھی گھر سے نکلتا ہوں جس چیز پر نگاہ پڑتی ہے وہ میرے لیے عبرت ہی عبرت، سبق ہی سبق ہے اس کے اندر میرے لیے۔ حضرت مقدر رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، اب یہ دل کھڑا ہو گیا تو کام کرانے والا اس کو مارے گا، اور جو کام کر رہا ہے اس کو کچھ بھی نہیں کہے گا۔ تو جس مقصد کے لیے، جس کام کے لیے اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے، اگر انسان اس کی طرف چل رہا ہے اور اس کی محنت کر رہا ہے مقصد کی، تو اس کو اللہ پاک کچھ نہیں کہیں گے۔ اور اگر یہ اس کی طرف نہیں جا رہا ہے، اس سے رکا ہوا ہے، تو یہاں بھی اس کو ڈھونڈنے پڑیں گے اور آخرت میں بھی ڈھونڈنے پڑیں گے، یہاں بھی اس کی پٹائی ہوگی اور آخرت میں بھی اس کی پٹائی ہوگی۔ تو وہ تو سبق یہاں سے بھی لے گا۔ تو ہر چیز اس کے لیے عبرت اور نشانی ہے
کہ اپنے خالق اور مالک کو پہچان لے، کسی حال میں بھی اس کی توجہ اس سے ہٹے نہیں، مخلوق کی طرف نہ جائے، مخلوق سے غرض یہ ہے۔ فی کل شیء لہ آیۃ علی انہ هو الواحد، ہر چیز کے اندر آیت اور نشانی ہے اس کے لیے کہ وہ خالق اور مالک صرف ایک اکیلے ہے، کوئی ان کا شریک نہیں۔ تمام دوستوں، رب نے اس کی راہبری کا اتنا انتظام فرمایا کہ جس کو سوچ نہیں سکتا کہ کہیں یہ اپنے راستے سے بھٹک نہ جائے اور اپنا نقصان نہ کرے۔ اس کا یہاں دنیا میں آنا کہ اس کو ایسی قوتیں اور استعدادیں اور صلاحیتیں اور نعمتوں سے نوازا ہے اور مخلوق کو یہ چیزیں نہیں دیں، حتیٰ کہ اس کے اندر خلافت کا جوہر بھی رکھا ہے، خلیفہ بننے کی استعداد بھی اللہ پاک نے اس کے اندر رکھی اور کسی مخلوق میں نہیں رکھی۔ تو یہ اتنی بڑی دولتیں کیوں اللہ نے اس کو عطا کی؟ یہ سارے انتظامات کس لیے ہیں؟ اس انسان کے لیے ہیں کہ تیرا یہاں آنا بیکار نہیں ہے، ایک بہت بڑے مقصد کے لیے، اس مقصد کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کو گزارے۔ اور پھر مزید کرم فرمایا، انبیاء علیہ السلام جیسی عظیم شخصیتوں کو مبعوث فرمایا، اس لیے کہ مسئلہ بڑا عام ہے، انسان ایسے نہیں کھا پی لیا زندگی گزار لی، بہت بڑا اہم مقصد ہے اس کی طرف متوجہ کرنے کے لیے۔ انبیاء علیہ السلام تمام انسانیت میں چنی ہوئی شخصیتیں، ہر اعتبار سے وہ کامل ہوتے ہیں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ ہر نبی خوبصورت اور خوب آواز ہوتے ہیں، ان کی ظاہری شکل و صورت میں بھی کوئی کمی نہیں ہوتی، ظاہر کے اعتبار سے بھی خوبصورت اور باطن کے اعتبار سے بھی اعلیٰ استعدادوں اور قوتوں والے ہوتے ہیں، کہ ایمان اور یقین کی دولت اعلیٰ درجے کی ان کو نصیب ہوتی ہے۔ توکل اور اللہ کی یادگاری پر اعتماد، صبر و شکر، ایثار، جود و سخاوت، صفت احسان، ہر صفت کے اندر وہ کامل ہوتے ہیں، کوئی ان کے اندر کمی نہیں ہوتی، اور وہ پوری خیر خواہی کے ساتھ اس انسان پر محنت کرتے ہیں۔ ایک دو نبی نہیں بھیجے، تقریباً 124,000 انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، اور ایک روایت کے مطابق 1,00,000 اور دوسرے میں 1,24,000 اور دوسرے میں فرمایا 224,000 انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ اور کوئی نبی کوئی دنیا کا کام سکھانے کے لیے نہیں آئے کہ ذمہ دار کیسے کرنا ہے، کارخانے کیسے چلانے ہیں، چیزیں کیسے بنانی ہیں، یہ اپنے تجربوں سے یہ چیزیں سیکھ لیتا ہے۔ ہر ایک نبی نے اس محنت کی طرف اور اس مقصد کی طرف اس کی رہنمائی کی جس کے لیے اس کو پیدا کیا، کیونکہ مسئلہ اس کا بڑا اہم، معمولی مسئلہ نہیں ہے کہ جتنی زیادہ نعمتوں سے اس کو نوازا اتنا زیادہ مسئلہ بھی اس کا عام ہو گیا۔ ہر نعمت ایک اعتبار سے وہ نعمت ہے اور ایک اعتبار سے وہ امانت ہے، تو نعمت بھی ہے اور امانت بھی ہے۔ ابھی اللہ پاک نے آداب جوارے دیے، یہ نعمت بھی ہے اور امانت بھی ہے، یہ نہیں کہ کوئی خود لے کر کہیں سے آیا ہے، نعمت ہے اس کا شکر کرنا اس پر واجب، امانت ہے اس امانت کا حق ہے اس حق کو ادا کرنا واجب۔ فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، یعنی یہ نعمتیں ہیں، کان ہے، آنکھ ہے، دل ہے، یہ اللہ پاک نے اس کو نعمتیں دی ہیں، ان میں سے ہر ایک کے بارے میں سوال کیا جائے، پوچھ ہوگی، یہ نہیں کہ کوئی اپنی اس کی چیز کہیں سے لے آیا ہے، اللہ نے اس کو عطا کی ہے، خالق اور مالک نے اس کو یہ نعمت دی ہے،
جس نے نعمت دی ہے وہ اس نعمت کا سوال بھی اس سے کرے گا تو جتنی نعمتیں اس پر زیادہ اتنے سوالات بھی اس پر زیادہ. عمر تم بچوں بچو ظاہری نعمتیں بھی ہیں اور باطنی نعمت ہے. ہر سانس مستقل ایک نعمت. شیخ صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سانس کا آسانی سے اندر چلے جانا ایک مستقل نعمت, آسانی سے باہر آ جانا مستقل نعمت. تو ایک سانس پر دو شکر اس پر واجب ہوئے. اور یہ آگے ایک ایک نعمت ایسی ہے کہ اس ایک ایک نعمت میں بے شمار نعمتیں رکھی ہوئی ہیں. اب یہ سانس لینا ایک نعمت ہے اور پورے جسم کی نقل و حرکت اللہ پاک نے اس کے ساتھ رکھی ہوئی ہے. تب وہ بے شمار نعمتیں اس ایک سانس کے اندر رکھی ہوئی نعمتیں اس کی بے شمار. شمار کرنا چاہے تو شمار نہیں کر سکتا. تو محترم دوستو بزرگو اس کے اوپر حقوق بھی بہت زیادہ ہے, اس لیے اس کو ایسے ہی نہیں چھوڑا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جیسی شخصیتیں انتہائی شفیق اور مہربان شخصیتیں پوری خیر خواہی کے ساتھ اس کے سامنے اس کا مسئلہ رکھتے کہ اس دنیا میں ایسے ہی زندگی نہ گزارنا بلکہ بڑے ہوش کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارنا کہ ایک ایک لمحہ وہ مستقل نعمت ہے اور اس کی پوچھ ہو. اور آگے ان کو اذیتیں پہنچائی جاتی ہیں لیکن ان کے اندر کے جذبے میں فرق نہیں آتا کہ یہ ان کو سمجھ نہیں ہے. وہ آگے خیر خواہ کی باتیں کرتے ہیں لیکن ناسمجھ انسان ان کو تکالیف پہنچاتے ہیں, پوری ان کی تکلیفوں کو برداشت کر رہے ہیں, ان کی خیر خواہ میں فرق نہیں آتا. جیسے کوئی نادان چھوٹا بچہ ہے اور بعض اگر کسی کا دماغ ٹھیک نہیں ہو گیا وہ اپنے آپ کو آگ میں پھینک رہا ہے, اب ماں اس کو پکڑ کے لیے کھینچتی ہے بچاتی ہے اور ماں کے یہ بال کھینچ رہا ہے ان کو وہ پھیر رہا ہے ماں کو مار رہا ہے لیکن وہ نہیں چھوڑ رہی. وہ جانتی ہے کہ یہ بھی تکلیف کے اندر چلا جائے گا, ساری اس کی تکلیفوں کو برداشت کر رہی ہے لیکن اس کو چھوڑ نہیں رہی. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ماں سے زیادہ شفیق اور مہربان ہوتے ہیں. حضرت عبداللہ بن شقیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفی صدری عزیز کعزیز المرجل من البکا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کے مبارک سینے سے رونے کی وجہ سے ایسی آواز آ رہی تھی جیسے ہڈی ابلنے کی آواز ہو. اور دوسری حدیث میں ارے بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے عرض کیا شفت آپ بوڑھے ہو گئے. آپ نے فرمایا شیبتنی حود والواقعت وعما یتساءلون وإذا الشمس كورت, کہ ان صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. سورہ حود, سورہ واقعہ, سورہ عما یتساءلون اور سورہ إذا الشمس كورت, کہ ان صورتوں کے اندر قیامت کیسے قائم ہوگی اس کا نقشہ بیان کیا گیا. کیا حال ہوگا سورج کا, چاند کا, سمندروں کا, انسانوں کا کیا حال ہوگا, حیوانوں کا کیا حال ہوگا, تو اس کو بیان کیا گیا. آگے جنت اور جہنم اس کے منظر کو بیان کیا گیا. قیامت کے دن کی اور ناکیوں کو بیان کیا گیا. جنت اور جہنم والوں کو کیا ہوگا ان کے حالات کو بیان کیا گیا. تو یہ حالات ایسے ہیں کہ آدمی کے اوپر ان کا اگر استحضار ہو تو اس کو صرف آخرت کے علاوہ کچھ اور چیز کی فکر ہی نہ ہو. اور ایسے سورہ ہود اس کے اندر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ان کے جسم کو بیان کیا ہے جن کو اللہ پاک نے داعی بنا کر اپنی قوموں کی طرف مبعوث فرمایا. سنہ مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اس امت کے سامنے اللہ پاک نے قرآن پاک میں پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصوں اور حالات کو بیان کیا جو دعوت دینے والے تھے, کیونکہ اس امت کے اوپر بھی دعوت کی ذمہ داری آ رہی ہے. تو وہ جو بڑے داعی گزرے ہیں ان کے حالات بیان کیے, کیسے قوموں کو دعوت دی,
آدھی قوم نے کیا جواب دیا کہ بعضوں نے ان کی بات کو مانا اور بعضوں نے ان کی بات کو ٹھکرا دیا، ماننے والے کیسے کامیاب ہوئے اور نہ ماننے والے کیسے ناکام اور تباہ و برباد ہوئے۔ یہ حالات اس امت کے جس کے ذمہ دعوت کا کام ہے، اللہ پاک نے ان کے قصوں کو حائز کو بیان کیا، اس امت نے بھی یہ کام کرنا ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ اس سورت کے اندر ایک آیت ہے، فاستقیم کما امرت ومن تاب معک۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پورے قرآن میں اس سے زیادہ کوئی شدید اور سخت آیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں ہوتی، سب سے زیادہ شدت پر۔ فاستقیم کما امرت ومن تاب معک، جیسے آپ کو حکم کیا گیا ہے ان سے بالکل مستقیم رہیں، بالکل سیدھے رہیں، عقائد میں، عبادات میں، اخلاق میں، معاملات میں، معاشرت میں، جیسے جس جس چیز کا جو حکم ہے اس کے اندر بالکل مستقیم رہیں آپ بھی، اور جنہوں نے آپ کے ساتھ توبہ کی ہے وہ بھی مستقیم رہیں۔ تو فرماتے ہیں یہ استقامت ہزار کرامتوں سے بھی بہتر ہے کہ آدمی بالکل سیدھا رہے، ذرا دائیں بائیں غیر کی طرف اس کا جھکاؤ نہ ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تو معصوم ہیں، اللہ پاک ان کو ہر قسم کے گناہ سے بچاتے ہیں، چھوٹا بڑا کوئی گناہ اس سے ثابت نہیں ہوتا، وہ تو مستقیم رہے۔ آپ کو جو فکر لگی ہوئی تھی وہ من تاب معک، کہ جنہوں نے آپ کے ساتھ توبہ کی ہے وہ بھی ایسے ہی مستقیم۔ تو ان دو حدیثوں کا نقل کرنے کے بعد امام بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ان دو حدیثوں میں بیان کی گئی، ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی معرفت اللہ کی آپ کو نصیب تھی اور کسی کو نصیب نہیں، تو اللہ کی انتہائی معرفت اس کی وجہ سے، اور دوسرا آپ کو اپنی امت کے بارے میں غم اور خوف لگا ہوا تھا، اس کی وجہ سے آپ کی یہ کیفیت۔ تو محترم دوستو، بالکل انسانیت کی خیر خواہی کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا کہ کہیں اپنے مقصد سے غافل نہ ہو جائے، اور آخر میں سارے نبیوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کرنا کہ پوری خیر خواہی کے ساتھ وہ دعوت دے رہے ہیں، اگلے تکالیف پہنچا رہے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، لیکن ان کے لیے فرشتے اب آئے وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ حکم دیں تو دو پہاڑوں کے درمیان ان کو پیس کے رکھ دیں، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ میں تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید کرتا ہوں اگر یہ مسلمان نہیں ہوتے تو ان کی نسلوں میں ایسے آدمی پیدا ہو جائیں جو ایک اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ ایسے اندر خیر خواہی ہے، اس کے اندر فرق نہیں پڑ رہا، پوری اپنی طرف سے محنت کر رہے ہیں، یہ انسان اپنے مقصد کو سامنے رکھ کر زندگی گزارے۔ غزوہ احد میں 70 مسلمان شہید ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہو گئے، موت کی دو کڑیاں بھی گھس گئیں آپ کے چہرہ مبارک میں، دندان مبارک شہید ہوئے۔ بعض صحابہ نے عرض کیا کہ آپ ان کے خلاف بد دعا نہیں فرماتے، بد دعا فرما دیں، اتنی تکالیف پہنچا رہے ہیں، یہ حالات ہو جائیں۔ آپ نے ہاتھ اٹھایا، اب بات سمجھنے لگے ابھی آپ جب دعا فرمائیں گے اللہ پاک ان کو ہلاک کر دیں گے، لیکن آپ نے کیا فرمایا، اللہ اہد قومی فإنہم لا يعلمون، اے اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے دیں یہ جانتے نہیں، باوجود کہ اب اتنی تکالیف پہنچا رہے ہیں لیکن اندر کا جذبہ یہ ہے کہ ان کو ہدایت نصیب ہو جائے، ہدایت کے بغیر اگر یہ اس دنیا سے گئے تو اتنا نقصان ہے ان کا کہ جس کا تصور نہیں کر سکتے، ایسی آدھی مصیبتیں ان کے لیے ہیں کہ جس کو سوچ تک نہیں سکتے۔ ایسے ہی وادی قرآن
غزوہ خیبر کے موقع پر وہاں یہود ان کو دعوت دی. اب انہیں چاہیے تھا کہ خیرخواہی کی ایک بات ہو رہی ہے, لیکن وہ مقابلے پہ اتر آئے. ایک اپنا پہلوان بھائی مطالع کہا اس نے کہ کون ہے میرے مقابلے میں آنے والا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مقابلے میں آئے اور اس کو قتل کر دیا. پھر آپ نے جو باقی بچے پھر ان کو دعوت دی, لیکن ان کی سمجھ میں نہیں آئی بات. پھر ایک اور ان کا پہلوان آیا میدان میں کہ کون ہے میرے مقابلے میں آئے گا. حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مقابلے میں آئے اور اس کو قتل کر دیا. پھر آپ نے دعوت دی, یہ نہیں کہ ہو گئی دعوت کافی ہے, حالانکہ اتنی کفایت تو کافی ہو گئی, ذمہ داری پوری ہو گئی, بات ان تک پہنچ چکی ہے, لیکن بار بار آپ دعوت دے رہے ہیں کہ یہ اپنی بات پر جو اڑے ہوئے ہیں اس کو چھوڑ دیں اور خیر خواہی جو ان کی دنیا آخرت کی اس پر یہ آج ہے. اب پھر ایک آدمی ان کا نکلا, ادھر مسلمانوں میں سے ایک آدمی, پھر آپ نے دعوت دی. ایک ایک کر کے ان کا آدمی باہر آتا رہا. ادھر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین ان میں سے ایک ان کے مقابلے میں جاتے رہے اور اس کو قتل کرتے رہے. 11 آدمیوں کو قتل کیا اور ہر ایک کے بعد آپ نے ان کو دعوت دی, چھوڑا نہیں ان کو کہ یہ اب مان لے, اب مان لے, ہو سکتا اب سمجھ میں آ جائے ان کی بات. آپ وہاں ٹھہرے رہے, آپ نے نمازیں وہاں ادا کی, ہر نماز کے بعد بھی ان کو دعوت دی, لیکن وہ نہیں مان رہے. اتنی خیرخواہی اندر گھسی ہوئی کہ یہ کہیں آخرت کے عذاب میں اگر پھنس گئے تو پھر وہاں ہزار ہاں سال تک چیخوں پکار کرتے رہیں گے, کوئی سننے والا نہیں ہوگا. تو خیرخواہی کر رہے ہیں. وہ تندرست بالکل ایسے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. مکہ جب فتح ہوا تو ابو سفیان اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے, باہر نکلے ان کے حالات لینے کے لیے کہ کیا حالات ہیں. تجسس کے لیے گئے تو 3 آدمی اور بھی ساتھ تھے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا, پکڑ کے اپنے خیمے میں لے گئے اور ان کو دعوت دے رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں ان کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ پر ایسی محنت فرمائی کہ آگے آپ کی محنت کو لے کر وہ چلنے والے بن گئے, کہ جو آپ دعوت دیتے ہیں, جو آپ سمجھا رہے ہیں, اب صحابہ بھی وہ سمجھا رہے ہیں. اس کو لے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. آپ نے فرمایا, جس کا مفہوم یہ کہ ابو سفیان ابھی تک تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی آئی کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے. تو وہ کہنے لگے کہ یہ بات تو سمجھ میں آ گئی, اگر کوئی اور معبود ہوتا اللہ کے علاوہ تو ہماری مدد کرتا, اتنے مقابلے کیے, ہر موقع پر شکست ہوئی. پھر آپ نے فرمایا, ابو سفیان ابھی تک تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ میں اللہ کا رسول ہوں. اب یہاں رک گیا, کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ میرے قبیلے کا کوئی آدمی ہوتا, یہ تو اللہ کی طرف سے چناؤ ہوتا ہے جس کو یہ نعمت عطا فرمائے. تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ پھر پکڑ کے لے آئے خیمے, پھر سمجھا, دعوت دے رہے ہیں ان کو کہ جب تک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہیں مانو گے اس وقت تک تمہاری نجات نہیں ہو سکتی. سمجھا رہے ہیں اس کو, کچھ سمجھ آئی, پھر لے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. تو آپ نے دعوت دی اور مسلمان ہو گئے. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ جی سردار, اپنی قوم کا کوئی اس کی عزت افزائی کی جائے. تو آپ نے فرمایا کہ جو بھی ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا اس کو ہم نے نہیں اپنا. بڑا خوش ہوا, میرے گھر کو یہ مرتبہ نصیب ہونا ہے. لیکن عرض کیا کہ بھی گھر تو میرا چھوٹا سا ہے, کتنے لوگوں کو امن ہوگا. آپ نے فرمایا جو بھی حرم میں داخل ہو جائے اس کو امن. یہ بھی بڑی اچھی بات اور زیادہ ہے.
پھر آپ نے فرمایا کہ جو بھی اپنے گھر کے دروازہ اندر ہو کے بند کر لے اس کو امن ہے. اب ہر آدمی اپنے گھر کے اندر اپنا دروازہ بند کر کے امن حاصل کر سکتا ہے تو اس پر خوش. جی آپ نے